واٹر لیول واریاہ کم نینے نال کورک بندی یل سو تھوک نہ یل یہ بند کہین سو تھوک یلے تمی گئی واٹر لیول یت واریاہ کم گئی پولوشن تم سی چر بہ دیوار دت ہور ناگن ہند آب وسان یم اس یم گاڑی گورن بچار یم نک نک یم اس کھسان وشنیرس ناگ ون کھسان آسان وشن اس یم بیہان وشنیرس یمن یل آب تت نبر کن درو کم پان یم کھت وشنیرس یم موت اتی بچار گیٹ کرن بند گیٹ سے کرن بند واٹر لیول ہری پان یم آسن ہیور آس یم گاڑ یم گو بن آب کم یم آس یم ناگن واگن من لگتن آب یور گو کم یم زبردست گندگی صحیح گندگی یت ون تر صبح تم اک چیز نت آس یم آس بچار یم لگچ گاڑ آسان یم ڈبن وبن من ناگ وین من یم من یت باش ناگ یم من آس یم بالکن بالکن مند بیہان یب یہ کور حق ترٹے چود ہو سنا گیٹ یل سنوک آب بن ولس یم بوت خر پر بہت پولیوشن ہے جو یہاں کا ڈرینیج سسٹم ہے وہ یہاں پر یہاں ان ہوا ہے اس کی وجہ سے جو یہاں پر مچھلیاں ہیں وہ بہت مر گئی ہے اور آس پاس اگر ہم دیکھیں یہاں کی جو اتھارٹی ہے انہوں نے یہاں کو مانسبل کو اگنور کیا ہے یہاں کے بوٹس آپ دیکھ لو وہ کتنے سال پہلے ان کو استعمال کیا گیا تھا یہاں کے منسٹرز کے لیے وہ الگ بات ہے کوئی بھی اس کو استعمال کر سکتا ہے لیکن وہ لاکھوں میں ہیں لاکھوں کی تعداد میں وہ بوٹ بنائے گئے ہیں وہ اس ٹائم ضائع ہو رہے ہیں آپ ان کی حالت دیکھیں یہاں پر مانسبل کا جو نقش بنایا گیا تھا اس کی حالت آپ دیکھیے اگر یہاں پر ٹورسٹ آئے گا ہمیں سمجھ نہیں آتا ہے وہ ٹورسٹ کیا کرنے آئے گا یہاں پر جب یہاں کی جو ایک امیج تھی مانسبل کی یہاں کی مچھلی وہ کتنی صاف ہوتی تھی لیکن جب وہی ختم ہوگی پھر لوگ کیا کرنے آئیں گے یہاں